एपिसोड 52। घर में सिवाय शानों के कोई ना था। फौजी अख्तर, फरजाना और मौजू बाजार की तरफ निकले थे। मैं नहा कर ताज़ा दम हुआ तो शानो मेरे लिए चाय बना लाई। रस्मी बातों के बाद बोली, फुप्पो कुबरा और गजाला की कोई खबर मिली? नहीं। खाला पलटता तो किसी बात का इल्म होता। उसके अलावा नूरपुर की खबर कौन ला सकता है? क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि तुम चले जाओ और उन्हें एक नजर दिखाओ, चोरी छुपे सही? भाई, जब नूरपुर की याद आती है ना तो दिल बैठने लगता है। पता नहीं हमारे माल डंगर का क्या बना होगा। हमारी जमीन किसी ने बेची होगी या नहीं। पुप्पी क्या सोचती होगी कि हमने पलट के उसकी खबर तक ना ली। शानो, तुम ज्यादा ना सोचा करो। खुद को, अपनी बाजी और भाई को संभाला करो। रब सोने ने हमारी हिम्मत से कहीं बड़ा इम्तिहान लिया है। मुसीबत अभी टली नहीं, मगर यकीन है कि जल्दी हम सुरखुरू हो जाएंगे और सर उठा के नूरपुर जाएंगे। भाई, पीनू का क्या बना? मेरा दिल बैठने लगा। मुझे इसी सवाल का खौफ था। नजरें झुकाकर बोला, अल्लाह ने चाहा तो वो जल्द मिल जाएगी। उसने आह भरी और खामोश हो गई। मैं चाय पी चुका तो उसने प्याला उठाया, मेज पर रखा और मेरे दोनों हाथ थामकर अपनी आंखों से लगाए। मेरे हाथों पर उसके गर्म आंसुओं का लम्स जागा तो मैं बेचैन हो गया। मैं कुछ कहना चाहता था कि वो सर उठाकर बोल पड़ी, भाई, मैं जानती हूँ कि तुम भी हजारों लाखों इंसानों जैसे इंसान हो। कोई फरिश्ता नहीं, जिन भूत नहीं, या बहुत बड़े आदमी नहीं हो। समझती हूँ कि हमारे दुश्मन फिरौन है, लंबे हाथों वाले। तुम उनसे नहीं लड़ सकते, उनसे परवीन बहन को छीन के नहीं ला सकते। मगर क्या करूं, बहनों के लिए भाई से बढ़कर दुनिया में कोई ताकतवर और बहादुर नहीं होता, खा वो खुद कितने ही कमजोर और नातवा क्यों ना हो। मैं कहती हूँ कि तुम बहुत कमजोर हो। मेरे अंदर बैठी हुई तुम्हारी बहन कहती है कि नहीं, तुमसे ज्यादा ताकतवर दुनिया में कोई नहीं। तुम मुझे झल्ली कहते हो, ठीक कहते हो। मानती हूँ कि झल्ली हूँ, कमली हूँ, इसलिए मेरी बातों का बुरा मत माना करो भाई। उसकी आवाज भर्रा गई और वो मेरे दोनों हाथ सख्ती से अपने चेहरे पर रखकर सिसकने लगी। मैं उसकी कल्बी कैफियत को बखूबी समझता था। मैंने आहिस्तगी से अपने हाथ छुड़ाए, उसे अपनी जानिब खींचा और गोद में सर रखकर प्यार करने लगा। उसे समझाने लगा कि मुसीबत का वक्त रोने धोने से नहीं कटता, बल्कि उसका बहादुराना मुकाबला किया जाए तो उसे मात दी जाती है। भाई, अम्मा और अब्बा तो कभी वापस नहीं आएंगे। माना कि परवीन को ढूंढ लाना मुश्किल है, मगर फुप्पी और गजाला को तो आसानी से अपने पास लाया जा सकता है ना। नूरपुर में अब उनका है कौन जिसके सहारे वो बकिया जिंदगी गुजारेंगी? ठीक है, मैं उनसे राब्ता करने की कोशिश करूंगा। तुम दुआ करना कि वो मेरे साथ आने पर तैयार हो जाए। अभी वो बहुत सी बातें करना चाहती थी, मगर मेरा फोन बजने लगा। पिया जी का नंबर आ रहा था। मैंने कॉल अटेंड की। पिया बोला, शहरियार, मेन रोड पर आ जाओ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। मैंने हामी भरी और लाइन काटते हुए बेड से उतर आया। शानो मायूसी से बोली, बस? मैं ड्यूटी पर जा रहा हूँ, रात को नहीं आऊंगा। उसकी आंखें बुझ गईं और चेहरे पर मायूसी की परछाई लहरा गई। भाई, ये कैसी नौकरी है? ना दिन को चैन, ना रात की खबर। कोई आसान सा काम तलाश कर लो ना। मैंने मुस्कुरा के उसके गाल पर चपत लगाई और घर से निकल आया। मुझे अंदाजा था कि पिया जी मैडम शकीला के कहने पर मुझे लेने के लिए आया था, ताकि मुझे तैयार करके नूरपुर रवाना कर सके। वो कॉलेज की दीवार के साथ गाड़ी पार्क किए मेरा इंतजार कर रहा था। मैं गाड़ी में बैठ गया तो उसने बताया, मैडम जी ने हुक्म दिया है कि तुम्हारा माकूल मेकअप करके तुम्हें लारी अड्डे पहुंचा दूं, जहां से तुम नूरपुर जाओगे। हाँ। मैंने इस बात में सर हिलाया। वो मुझे अपने साथ अपने मकान पर ले गया। वो यहाँ अकेला रहता था। मेरे इस्तफसार पर उसने बताया कि उसने चंद दिन कबल ही रशीदाबाद में रिहाइश इख्तियार की थी। मैडम ने सबको हिदायत दे रखी थी कि वो ज़्यादा दिनों तक एक जगह पर मुकीम ना रहें, बल्कि वक्तन फ़वक्तन अपनी अकामतगाह बदलते रहें। यह 3 मरला ज़मीन पर मुश्तमिल छोटा सा मकान था। 2 कमरे, बरामदा और बाथरूम। सहन और किचन नहीं था। पिया ने बरामदे के गोशे को किचन बना रखा था। चूल्हे के करीब पड़े हुए बर्तनों से मैंने अंदाजा लगाया कि वो यहाँ महज चाय बनाता था, खाना किसी करीबी रेस्टोरेंट से लाता था। एक कमरा बेडरूम था, जबकि दूसरा सिटिंग रूम। उसने मुझे सिटिंग रूम में बिठाया और कहा, यहाँ सामान कम है, तुम्हें सिर्फ 2 गेटअप दिए जा सकते हैं। एक वही जो खालिद को दिया था, यानी घरेलू सामान बेचने वाले पठान का।
दूसरा जोगी या मलंग टाइप गदागर का। वैसे तुम चाहो तो पठान वाले गेटअप में लकड़ियों और खड़े दरख्तों के सौदे भी कर सकते हो, सामान भी बेच सकते हो और मर्दान या पेशावर के किसी तसव्वुराती मदरसे का चंदा भी मांग सकते हो। मैंने खालिद के चेहरे पर उसके मशाक हाथों का जो हुनर देख रखा था वही पसंद किया। उसने मुझे जस्ती ट्रंक से एक सफ़ेद रंग का चुस्त लिबास और वही सरहदी लिबास पहनने को दिया जो खालिद ने पहना था। मैंने चुस्त लिबास के ऊपर भारी शलवार और चुनों वाली खुली कमीज पहनी, केड़ी पाँव में डाली। उसने एक अजीबुल वज़ा कोट मुझे पहनाया और अपने सामने चौबी स्टूल पर बिठाकर छोटा सा ब्रीफकेस खोल लिया। उसमें समझ में न आने वाला सामान बड़े करीने से रखा था। पिया ने मुख्तसुल वजूद सेफ्टी रेजर में ब्लेड डाला, मेरी शेव की। मोछे मोड़ना चाहता था मगर मैंने इनकार कर दिया। पता नहीं यार, तुम देहाती लोगों को अपनी मूछों से इतना प्यार क्यों होता है? पिया जी, हमारा एक मकूला जुबान ज़दाम रहता है कि मुझ नहीं तो कुछ नहीं। तुमने क्लीन शेव रखी है, मेरे गांव वाले तुम्हें देखकर दबी दबी हंसी में एक दूसरे को बताएंगे इशारों से कि ये हिजड़ा है। देहाती लोग वाकई बड़े भोले होते हैं। उसके हाथ महाराना अंदाज में हरकत करने लगे। उसकी जुबान भी चल रही थी। वो मुझे समझाता जा रहा था कि वो क्या करता जा रहा है। उसने मेरे सर के बालों पर तेज बू वाला स्प्रे किया। आईना दिखाया तो मैं देखकर दंग रह गया कि मेरे बाल सुर्खी माइल भूरे हो गए थे। उसने प्लास्टिक के दो नन्हे नन्हे स्प्रिंग मेरे नथनों में फिट किए। लंबी और घनी दाढ़ी मेरे चेहरे पर चस्पा की। ट्रांसपेरेंट गम की मदद से मेरी मूछों में इजाफी लंबे बाल चिपकाए। सर पर टोपी रखी और ऊपर बड़ी सी पल्लूदार पगड़ी बांध दी। उसने ना सिर्फ मेरी आंखों में सब्ज लेंस फिट किए बल्कि मुझे उनको उतारने और दोबारा लगाने का तरीका भी समझाया। जब वो अपने काम से फारिग हो गया तो नाक़िदाना निगाहों से जायजा लेकर मुतमईन हो गया। फिर मुस्कुराकर बोला, गुलाब खान, इस आईने में अपना मुआयना करो और देखो कोई कमी तो नहीं रह गई। उसने मुझे दीवार गिर आईने की तरफ धकेल दिया। मैं आईना देखकर हैरान रह गया। ना सिर्फ मेरी हैयत बल्कि मेरी शक्ल भी बदल गई थी। स्प्रिंग लगाने से मेरी नाक खासी भद्दी और बदवज़ा हो गई थी। मेरी गैर मामूली स्याह आंखें सब्जी माइल हो गई थी। मैं हैरत से अपना बदला हुआ रूप देख रहा था जबकि वो मेरी उंगलियों में मुख्तलिफ पत्थरों की अंगूठियां पहना रहा था। उसने मुझे वाक़ईतन ऐसा बना दिया था कि मैं अपनी उम्र से कमोबेश 20 साल बड़ा नजर आने लगा था। मुझे यकीन हो गया कि नूरपुर वाले कोशिश के बावजूद मुझे नहीं पहचान सकते थे। उसने मुझे हिदायत से नवाजा, शहरियार, तुम जब तक इस रूप में रहोगे मुंह हाथ नहीं धोगे, ठीक है? और हाँ, ऐसे बोलो। उसने अपना मुंह खोला, निचला जबड़ा और गर्दन के आसाब को थोड़ा पीछे की तरफ खींचकर आवाज निकाली। उसकी आवाज एकदम बदल गई। मैंने उसकी तकलीद की। 2-3 मरतबा कोशिश के बाद मैं आवाज बदलने में काफी हद तक कामयाब हो गया। तुमने टूटी फूटी उर्दू बोलनी है, मुजक्कर को मुअन्नस और मुअन्नस को मुजक्कर करार देना है, लहजा अक्खड़ और जाहिलाना, हंसी मजाक नहीं करना और किसी पर अपना आप जाहिर नहीं करना। तुम अपने आबाई गांव जा रहे हो, वहां तुम्हारी मामूली सी कोताही बना बनाए खेल बिगाड़ सकती है। मैंने उसके मशवरों को पल्ले बांध दिया। जब हम अपना काम मुकम्मल करके मकान से निकले तो शाम के 4 बजने वाले थे। हुसैन आगाही मार्केट की होलसेल दुकान से उसने सामान खरीदा। मैंने उसकी मदद से मुख्तलिफ अनवा के बरक़ी सामान को मखसूस अंदाज में बांधा। एक गठरी कमर पर डाली जबकि दूसरा बंडल हाथ में थाम लिया। उसने मुझे हंसी मजाक में गाहक से तोल मोल के सुनहरे उसूल बताए और डेरा अड्डा की तरफ ले चला। डेरा गाजी खान जाने वाली एक वैगन पर मुझे सीट मिल गई। मैंने चौक कुरैशी का किराया अदा किया। टिकट का रिवाज उन वैगनों में नहीं था। कंडक्टर ने चालाकी और रिवायती बेईमानी का सहारा लेते हुए मुझसे सामान के लिए दूसरे सीट का फुल किराया ऐंठ लिया। वैगन रवाना होने लगी तो पिया जी ने खिड़की में झांककर मुझसे हाथ में लाया और संजीदगी से कहा, गुलाब खान, जरा ध्यान से सौदेबाजी करना, ये ना हो कि अपनी मोड़ी गल कर बैठो। मैंने हाथ लहराया, ओए खोचा, तुम क्या मेरे को बेवकूफ समझती? अल्लाह निगहबान। उसने मुस्कुराकर अपना दाहिना अंगूठा बुलंद किया और मेन रोड के पार खड़ी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। कंडक्टर ने साइड गेट बंद किया और चीखती हुई आवाज में बोला, डबल उस्ताद डबल, सीटें फुल है, पहली ब्रेक तरेली मोड़ पे लगेगी, 813 भी निकली है, उसे बाईपास क्रॉस न करने देना। चल उस्ताद, झूले लाल झूले लाल, और कर मजदूरी ते माल कमा, सोने रब दिया रखा। ड्राइवर ने एक्सीलरेटर पर पाँव का दबाव यकलक बढ़ा दिया। अपने गांव की तरफ सफर का आगाज एक जानदार झटके से हुआ। मैंने पिया जी की दी हुई लकड़ी के
موٹے منکوں والی تسبیح نکالی اور پڑھنے لگا۔ کچھ دیر تک بڑے خشوع سے ثنائے یزداں کرتا رہا، پھر انگلیاں تو میکان کے انداز سے متحرک رہیں، مگر ذہن میں مختلف سوچوں کی الغار ہونے لگی۔ میں سوچ رہا تھا کہ مجھے نورپور جانے کے لیے میک اپ کی کیا ضرورت تھی؟ کیا میں نورپور میں محفوظ نہیں تھا؟ میں نے اپنی طے کردہ مسافت کا باریک بینی سے احاطہ کیا۔ مجھے یقین تھا کہ میں نے کہیں فاش غلطی نہیں کی تھی۔ سائیں دلجیت شاہ میرے ہاتھوں نہ صرف قتل ہوا تھا بلکہ میں نے اسے جلا کر خاکستر کر دیا تھا اور اپنے جرم کا نام و نشان تک مٹا دیا تھا۔ اس کے بعد میرے گھر پر دھاوا بولا گیا۔ تب اتفاق سے میں عین موقع پر پہنچ گیا اور پیا جی اور خالے کی مدد سے میں نے حملہ آوروں کو ٹھکانے لگا دیا۔ اپنی بہنوں اور چھوٹے بھائی کو نہ صرف زندہ نکال لیا بلکہ اپنے ساتھ لے جانے میں کامیاب بھی ہو گیا، مگر چاچے اور چاچی کو آگ کے شعلوں سے نہیں نکال سکا۔ تب نورپور والوں نے مجھے بھاگتے دیکھ کر پہچان لیا تھا اور نکلنے کا موقع دیتے ہوئے اپنی ہمدردیوں کا خاموش اظہار کر دیا تھا۔ بعد میں مجھے معلوم ہوا تھا کہ بخت خان نے خانزادوں کی خواہش کے برعکس مجھے قانون کی نظروں میں مجرم بننے سے بچا لیا تھا۔ ان واقعات سے قبل میری بہن اغوا کر لی گئی تھی، جس کے ساتھ ساتھ سردار حیات خان کا بیٹا امیر نواز بھی غائب تھا۔ حیات خان اپنے بیٹے کے غیاب کا ملبہ میرے سر پہ ڈالنے لگا تھا۔ مجھے اس کی طرف سے خطرہ تھا۔ حیدر خان کا چہیتا اور خاص کارندہ وریام خان مجھے دیکھتے ہی دھڑ لیتا اور باندھ کر حیدر خان کے ڈیرے پر پہنچا دیتا۔ مجھے اس سے بھی بچنا تھا۔ یارن خان نے میڈم پر ہاتھ ڈالا تھا اور میں اس کو نقصان پہنچانے کی نیت سے جا رہا تھا۔ بعید نہ تھا کہ اسے بھنک مل چکی ہو کہ میں میڈم شکیلہ کے گینگ سے وابستہ ہوں اور وہ مجھے دیکھتے ہی پولیس بلوا لیتا۔ میں قانون کو مطلوب نہیں تھا، مگر میرے لیے یقینی طور پر نورپور میں قدم قدم پہ خطرات منہ کھولے کھڑے تھے۔ مجھے ہر شخص سے بچتے ہوئے گام گام محتاط رہنا تھا۔ ذہن میں درپیش آنے والی ہر ممکنہ صورتحال کا سما بند رہا تھا اور عبرت آزمائی کے لیے میں لاہ عمل تیار کر رہا تھا۔ شام کا اندھیرا چاروں طرف پھیل چکا تھا جب ویگن نے مجھے چوک قریشی اتارا۔ میں نے سامان اٹھایا اور سڑک پار کر کے نورپور جانے والی حیات خان کی ویگن کے اسٹاپ کی طرف قدم بڑھائے۔ ہوٹل کے قریب پہنچا تو بینچ پر بیٹھے ہوئے ایک دبلے پتلے سپاہی نے ہانک لگائی۔ اوئے 2 نمبر پٹھان، ادھر آ، کوئی حالہ ویلا دے۔ جب میں، خالہ اور پیا جی نورپور اپنی شاندار ٹروپر میں نورپور جا رہے تھے تو اسی سپاہی نے بیریئر پر ہمیں روکا تھا۔ خالے نے بتایا تھا کہ وہ اس کے کپی فروش ہومیوپیتھک ڈاکٹر کا سالہ ہے۔ میں نے قریب پہنچ کر اکھر انداز میں کہا، اوے صاحب لوگ، اگر ہم 2 نمبر پٹھان ہیں تو بول کہ 1 نمبر کدھر ہے، ہم ابھی اس سے ملتی ہے۔ میرے اس بے ساختہ جملے پر بینچ پہ بیٹھے ہوئے دوسرے لوگ ہنس پڑے۔ سپاہی کھسیا کر بولا، وہ یہ اسمگلنگ کا مال ہے۔ میں نے احمقوں کی طرح دی دینا چاہے، ہم ادھر حسین آگائی سے خرید کر لایا ہے بیچنے کا واسطے، تم نے کچھ خریدنا ہے؟ 1 نمبر مال ہے، یہ دیکھو، اصلی جاپانی استری ہے۔ 2 نمبر ہو تو ہم ₹1,00,000 جرمانہ دے گا، بات کرو کتنا میں لیتا ہے؟ وہ رہنے دو پٹھان، رہنے دو، مجھے کچھ نہیں چاہیے، جاؤ بھی اپنا کام کرو۔ وہ محض اپنا روب داب جمانا چاہتا تھا، وگرنہ میں اس کی نظر میں مشکوک نہیں تھا۔ میں نے تمسخرانہ لہجے میں کہا، صاحب لوگ کا جیب خالی ہے، بس ہمارے مال کو 2 نمبر بولتا ہے، واہ بھائی واہ۔ میں بڑبڑاتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ ایک بارگی میرا دل بلیوں اچھلنے لگا۔ میری نگاہ ہوٹل کے بڑے ہماچے پر آلتی پالتی مار کر بیٹھے ہوئے استاد خالے پر پڑ گئی تھی۔ اس کے اطراف یار لوگوں کا جمگٹا لگا تھا اور وہ اپنی عادت کے مطابق چھاتی پھلائے ڈینگے مارنے میں مگن تھا۔ سانولا سلونا شیدو ہماچے کی وہاں پر پیر ٹکائے کھڑا تھا۔ جی چاہا کہ دوڑ کر خالے کو اپنی باہوں میں بھر لوں، مگر میری نظر پاس کھڑی ویگن اور ویگن میں بیٹھ کر روانگی کا انتظار کرنے والے لوگوں پر پڑ گئی، جو تقریباً سبھی نورپور کے رہنے والے تھے۔ میں ویگن کے قریب گیا، جھانک کر دیکھا، وہ فل تھی۔ شیدو کی نٹکھٹ آواز میرے عقب میں گونجی، اوے خان، برے ہٹ ونج، کیا دیکھتا ہے، ویگن بالکل فل ہو چکی ہے۔ میں نے اسے پلٹ کر دیکھا اور ڈانٹا، اوے کیا بولتا ہے پدی کا بچہ، ہمارا سیٹ بناؤ، ہم نے دور جانا ہے۔ اس ویگن پر لاہور جاتا ہے کیا؟ وہ ہاتھ نہ چاہ کر بولا۔ سواریاں ہنس پڑی۔ میں نے مونچھیں پھڑکائیں اور اسے گردن سے پکڑ لیا۔ اوے خوچے کا بچہ، ہم سے مذاق کرتا ہے، ہم گلاب خانہ ہے، گردن مروڑ کر نسوار کی ڈبی میں ڈالے گا اور اپنے وطن لے جائے گا۔ وہ ہنسا اور سواریوں کی طرف منہ کر کے بولا، چاچا دیکھ، یہ وہ گلاب ہے جسے سونگتے بھیڑ بے ہوش ہو جاتی ہے۔ میں نے دل ہی دل میں اس کے نقد اور خوبصورت جواب پر داد دی اور پوچھا، تمہارا استاد کدھر ہے، اس ایئر کنڈیشن ویگن کا پائلٹ؟
उसने हिमाचल की तरफ इशारा किया और अपनी गर्दन मेरे हाथ से छुड़ाते हुए कहा, जा खान, उस्ताद खाले से बात कर ले, हो सकता है वो तुम्हें छत पर या बम्पर पर वीआईपी सीट अलॉट कर दे। वो बिल्कुल वैसा ही था जैसा मैंने आखिरी मर्तबा देखा था, नटखट, तेज तरार। मैं खाले के पास पहुंचा। वो मुझे देखकर जरा चौंका। ओए काले उस्ताद, हम उधर जाएगा। यूं लगा जैसे उसकी आंखों ने मेरा एक्सरे कर लिया हो। वो मुस्कुराकर बोला, किधर जाएगा खान बाबा? उसके अंदाज से लगा कि उसने मुझे पहचान लिया था। मैंने मुस्कुराकर कहा, उधर जिधर तुम्हारा एयर कंडीशन गाड़ी जाएगा। ये तो जहन्नुम में जाएगा। एक ड्राइवर मजा लेकर बोला। सभी हिमाचल नशीनों ने जोरदार कहका लगाया। खाले ने बुलंद आवाज में कहा, ओए चुप करो बगैर, तो ये को हंसने की बात है। ओए चल खान बाबा, उधर गाड़ी की छत पर सामान रख दे, किसी सीट पर मत बैठना। जब गाड़ी चलने लगे तो पीछे बम्पर पे खड़े हो जाना। मैंने मिन्नत आमिज लहजे में कहा, उस्ताद रहम करम पर, सर्दी बहुत है। उसने एक मर्तबा फिर मुझे कुरेदती हुई नजरों से घूरा और ऊंची आवाज में बोला, ओए शीदे, इस हिजड़े पठान को फ्रंट सीट पर बैठा दे, क्या याद करेगा। ओए चल खान, इधर से बिस्तर गोल कर। मैंने माथे पर हाथ रखकर उसका शुक्रिया अदा किया और फातिहाना अंदाज में छाती फुलाकर वैगन के करीब आया। शीदू ने कंधे उचकाए, आंखें नचाई और शौकी से कहा, बड़ी बात है चाचा गुलाब खाना, उस्ताद को तुम पर रहम आ गया। चल इधर ला, सामान पकड़ा, कोई टूटने वाली शय तो नहीं है ना इसमें। मैंने नफी में सर हिलाया। वो बंदर की तरह पलक झपकते में वैगन की छत पे चढ़ गया। मैंने अपनी दोनों गठरियां उसे थमाई। उसने एक बदवजा रस्सी की मदद से उन्हें रेलिंग से बांध दिया। मैंने होटल के काउंटर के पास खड़े होकर चाय का एक बड़ा प्याला हलक में उतारा। तब तक फ्लाइट के टेक ओवर का टाइम हो गया और खाला अपनी मखसूस शान बेनियाजाना चाल चलता हुआ ड्राइविंग सीट पर बैठ गया और मूंछों को बल देते हुए बोला, ओए शीदू, देख ले कोई सवारी नीचे ना हो, आखिरी टाइम है, जो रह गया वो सर्दी में टटर गया। वैगन के ड्राइविंग कैबिन में खाले समेत हम 4 आदमी घुसड़ कर बैठे थे। गेट के शीशे का रबड़ फटा हुआ था। कई दरजों से ठंडी हवा आ रही थी। खाले ने रस्सी से बंधे हुए अकब नुमा का रुख मेरी जानिब कर दिया। मैंने उसकी बड़ी बड़ी स्याह आंखें खुद पर मुर्तकिस देखी। क्योंकि मेरे और उसके बीच 2 और मुसाफिर बैठे थे, इसलिए जो सवाल वो पूछना चाहता था पूछ नहीं सकता था। दोनों मुसाफिर मुझे बखूबी जानते थे। स्याह पगड़ी वाला फैजू था, काले बुजदार का साला, जबकि दूसरा डालदीन उर्फ लालू था, जो अमानुल्लाह कुरैशी के दारे पर मेहमानों की आवभगत किया करता था। मुझे बड़ी तमानियत हुई जब मैंने देखा कि उन्होंने मुझे बगौर देखने के बावजूद पहचाना नहीं था। फैजू ने पूछा, खान साहब किधर से आया तुम? ऊपर से, जिधर से सारा लोग आता है। हम कोई और मखलूक है जो किसी और रास्ते से आएगा? तीनों के चेहरों पर मुस्कुराहट तैर गई। खाला बोला, खान बाबा तुम्हें जाना कहाँ है? बोला तो था हमने, तुम जिधर जाएगा हम उधर जाएगा। नहीं, मैं तो नूरपुर जा रहा हूँ, तुम इस वक्त वहां जाकर क्या करोगे? हम अपना सौदा बेचेगा और क्या करेगा। तब मुझे समझ आई कि उसका पूछने का मतलब यह था कि रात को मुझसे गांव में कौन सौदा खरीदेगा। मैंने परेशान होने की अदाकारी की, उधर कोई होटल मोटल नहीं है क्या? फिक्र ना करो खान, उधर नूरपुर के माल रोड पर बड़े बड़े होटल खुले हैं, एकदम मुफ्त सर्विस, खुली फिजा। फिर हमको इधर ही उतार दो उस्ताद, मैंने बेबसी से कहा। साथ ही मैंने सर निकालकर खाले का चेहरा देखा। वो कनखियों से मुझे ही देख रहा था। उसकी आंखों में हिलकोरे लेती मायने खिस चमक ने चुगली कर दी कि वो मुझे पहचान कर छिड़खानी कर रहा है। चूंकि वो इसी गेटअप में नूरपुर आया था, इसीलिए वो पिया जी की महारत को ताड़ गया था। आंखों से बोला, मैंने तुझे पहचान लिया शहर खान, ज्यादा अदाकार बनने की कोशिश मत कर। मेरे लबों पर मुस्कुराहट तैर गई और मैंने फैजू और लालू के दरमियान छिड़े हुए तबसरे से सरफे नजर करते हुए वैगन के गतले शीशे के पार पीछे की तरफ सरकते हुए मानूस मनाजर पे आंखें सबद कर दी। दिल को कुछ कुछ होने लगा था। यूं लग रहा था जैसे मैं सदियों बाद इस रास्ते के अतराफ कच्चे मकानात और लहलहाती फसलों को देख रहा था। यह एहसास बड़ा जांफजा था कि मैं नूरपुर की फिजाओं में सांसें लेने वाला था। खाले ने फिर मुझे मुखातिब नहीं किया, बल्कि बुलंद आवाज में कोई गीत गाने लगा। मैंने कहा, उस्ताद तुम अपनी बांसुरी बंद करो और गाड़ी का टेप चलाओ। कोई पख्तून गानों का कैसेट तो रखा होगा ना तुमने। और पख्तून गाना तेरा बाप सुनेगा इस इलाके में? चुप करके बैठा रह खान, वरना इत्थे उतार दूंगा। मैं दुबक कर बैठ गया। फैजू ने कंधा दबाया।
خان صاحب دھیان سے بات کرو، استاد بڑا غصے والا ہے۔ میں نے دل ہی دل میں خالے کے شجاع نسب میں نامناسب تبدیلیاں کی اور کہا، میں اس کالے ٹیٹ ڈرائیور کے غصے کو بڑے اچھی طرح جانتا ہوں۔ اپنے پوزیشن کے پیش نظر دل کی آواز کو لبوں تک نہ لا سکا اور ہنکارا بھر کر خاموش ہو گیا۔ شام کے گہرے دھندلکے میں نورپور کی زمین پر قدم رکھا، چھت سے اپنا سامان اتار کر کھالے کی دیوار کی جڑ میں رکھا۔ دل کو دھکا سا لگا کہ میں اپنے ہی گاؤں میں چوروں کی طرح روپ بدل کر آیا ہوں۔ چند لمحوں میں تمام سواریاں تتر بتر ہو گئیں، جبکہ میں، کھالا اور شیدو بخشو لوہار کے چھپر تلے کھڑے رہے۔ بخشو لوہار نے مجھے مخاطب کیا، اوے کملے پٹھان، تجھے علم نہیں تھا جو منہ اٹھائے چلا ہے؟ رات کو تجھ سے کون سامان خریدے گا یہاں؟ وہ اللہ مالک ہے چاچا، وہ روزی دینے والا ہے۔ خالے نے مجھے جھلنگا چارپائی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور اندر چلا گیا۔ شیدو دکان بڑھانے میں چاچا بخشو کی مدد کرنے لگا۔ میں چارپائی پر بیٹھ گیا۔ میری نظروں کے سامنے شیر قصائی کا کچا مکان واقع تھا جو اترتی رات کے اداس اندھیرے کا حصہ معلوم ہو رہا تھا۔ چشم تصور میں کھالے پر جان وارنے والی الہڑ دوشیزہ شیمو کا لہراتا بدن سمایا تو دل سے ہوک نکلی۔ ہائے کیا وقت تھا! سڑک کے ساتھ ساتھ ججی نائی کے حمام تک دکانوں کا مختصر سا سلسلہ تھا۔ تمام دکانیں بند ہو چکی تھیں جبکہ شریف چکی والے کا انجن اپنی مخصوص پھک پھک کی آواز خارج کر رہا تھا۔ وہ لکڑی کی چرائی کر رہا تھا۔ گردن موڑ کر سردار حیات خان کے دائرے کے اندر تک نظر دوڑائی۔ ڈیرہ آباد تھا۔ ہمیشہ کی طرح لوگوں کی ٹولیاں آمنے سامنے چارپائیوں پر بیٹھی تھیں۔ میں اپنے سامان کو بلا وجہ چھیڑ رہا تھا اور کھالے کا انتظار کر رہا تھا۔ جب چاچا بخشو اور شیدو نے دروازہ اندر سے بند کر لیا تب کھالا ویگن کی طرف سے آتا دکھائی دیا۔ میرے قریب وہ چارپائی پر بیٹھا اور ارد گرد دیکھ کر رازدارانہ انداز میں بولا، شہرے تم ادھر کیوں آئے ہو؟ میں نے اس کی نظروں کو دل ہی دل میں سراہا اور کہا، لمبی بات ہے، میرے کو بندوبست کرو، کچھ کھلاؤ پلاؤ، پھر تفصیل سے بتاؤں گا۔ اس نے محبت سے میرا ہاتھ تھام لیا۔ آواز بھر آ گئی، یار تو نے اچھا کیا جو سانگ رچا کر ادھر آیا، ورنہ تمہیں لینے کے دینے پڑ جاتے۔ خانزادے سخت سیخپا ہیں اور اپنے طور پر تمہیں تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ خیر یہ باتیں تو ہوتی رہیں گی، پہلے میں تمہاری شب بسری کا بندوبست کر کے آتا ہوں۔ اس نے میرا ہاتھ دبایا اور عجیب تشنا نگاہیں لیے رخصت ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد لوٹا اور مجھے گھر کے اندر لے گیا۔ اس نے اپنے اور میرے لیے کمرہ خالی کروا لیا تھا۔ میں نے اپنا سامان ایک جانب رکھا اور پھیل کر چارپائی پر بیٹھ گیا۔ دوسرے کمرے سے خالدہ اور بلو کی تیز آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ کسی بات پر ماں سے جھگڑ رہی تھی، ساتھ ساتھ کھالے کو بھی کوس رہی تھی جس کے مہمان کی ناوقت آمد کے سبب اسے کمرے سے نکل کر ادھر جانا پڑا تھا۔ میرے لبوں پر آسودہ سے مسکراہٹ تیر گئی۔ میں بھلے جس رنگ میں یہاں آیا تھا، میرے لیے خوشکن اور طمانینت بخش تھا کہ میں اپنے آبائی گاؤں میں بیٹھا تھا۔ تھوڑی دیر بعد خالہ چنگیر میں روٹیاں اور سالن کی 2 پلیٹیں رکھے نمودار ہوا۔ اس نے شیدو کو آواز دے کر پانی کا جگ منگوا لیا۔ میں نے سیر ہو کر روایتی انداز میں پکے ہوئے مٹر آلو کھائے اور ہاتھ کھینچ لیا۔ خالہ بڑا سا لقمہ چباتے ہوئے مجھے بڑے انہماک سے دیکھ رہا تھا۔ یار شہرے، پیا کی انگلیوں کو خدا نے سونے کا بنا رکھا ہے، ایک دم بندے کی جان بدل کے رکھ دیتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ تمہیں بھرے نورپور میں کوئی مائی کا لال نہیں پہچان پائے گا۔ پر تم نے تو پہچان لیا۔ وہ میری بات اور ہے، میں نے تمہیں اس لباس کی بدولت پہچانا تھا، میں نے بھی یہی پہنا تھا نا۔ چائے پینے کے بعد میں نے اپنی نورپور کی آمد کی غرض و حیت سے تفصیلاً اسے آگاہ کیا۔ وہ توجہ سے سنتا رہا، پھر متفکر انداز میں بولا، یارن خان کو چھوڑنا تو سوئے ہوئے شیشناک کی دم پہ پاؤں رکھنے کے برابر ہے۔ میری بان تو رات گزار کے واپس چلا جا، کہہ دینا کہ کچھ ہاتھ نہیں لگا۔ نہیں کھالے، میں میڈم کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ کیوں؟ کیا اس سالی پر عاشق ہو گئے ہو؟ ہاں ایسا ہی سمجھ لو۔ وہ مجھ پر بہت مہربان ہے، بھروسہ کرتی ہے مجھ پر، اور تم جانتے ہو کہ شہریار جس چنگیر میں کھاتا ہے اس میں چھید نہیں کرتا۔ ہم دونوں رضائیوں میں گھس گئے اور خسر پسر کرنے لگے۔ پہلے اس نے مجھے اپنے بارے میں بتایا کہ اس نے بڑی مشکل سے خانزادوں کو مطمئن کیا تھا اور قسمیں کھا کر یقین دلایا تھا کہ اس کا شہر سے تعلق نہیں رہا تھا۔ پھر اس نے مجھے نورپور کے ایک ایک گھر کی بابت مطلع کیا۔ میں حیرانی سے، کبھی پریشانی سے اور کبھی خوشی سے اس کی باتیں سنتا۔ پل پل متغیر ہوتی کتھائیں، پل پل بکھرتی ہوئی داستانیں، جن کا نتیجہ محض یہی نکلتا تھا کہ میرے بعد گاؤں میں کوئی خاص واقعہ رونما نہیں ہوا تھا۔ غزالہ اور پھپھو ہنوز بخت خان کی حویلی میں مقیم تھی۔ ان کی خواہش پر
میرے ڈیرے کا انتظام اور مال ڈنگر ان کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ غزالہ پوری شدومت سے میرا انتظار کر رہی تھی۔ سردار حیات خان کا بیٹا امیر نواز نہیں لوٹا تھا۔ اس کے باپ کو یقین ہو گیا تھا کہ میں نے اسے اور اپنی بہن کو کہیں ٹھکانے لگا دیا تھا، جبکہ سردار وریام خان کا زیادہ تر وقت بلوچ نگر میں سردار حیدر خان کی حویلی میں گزرنے لگا تھا۔ خانزادی اسما کا اغوا منظر عام پر آ چکا تھا۔ ہزار کوشش کے باوجود ابھی تک بازیاب نہیں ہوئی تھی، جس کی وجہ سے لوگ دبے دبے لفظوں میں کہنے لگے تھے کہ خانزادی اپنی مرضی سے کسی کے ساتھ ادھل گئی تھی۔ تینوں سردار مجھے اپنا جانی دشمن قرار دیتے تھے اور کھلے عام اظہار کرتے تھے کہ جو ہی شہرہ خان دکھائی دیا اسے قتل کر دیں گے اور علاقے بھر کے لیے عبرت بنا دیں گے، تاکہ آئندہ کوئی شخص کسی خانزادی کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی جرات نہ کرے۔ سائیں جگجیت شاہ کے مزار پر معتقدین کی آمد و رفت کا سلسلہ پوری آب و تاب کے ساتھ جاری تھا۔ شیخ پورے سے امپورٹ کیے گئے نئے خلیفے سائیں نورن آغا نے دربار کا چارج سنبھالتے ہی لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیا تھا۔ سائیں دلجیت شاہ ابھی تک لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو کر چلہ کشی میں محو تھا۔ اس کے بارے میں بہت سی اوٹ پٹانگ باتیں نورپور میں گردش کرتی تھیں۔ بیجا عقیدت میں لپٹی ہوئی ان بے سروپا باتوں کا تمام تر ثمر خلیفہ نورن آغا کی ہتھیلی پر جمع ہو رہا تھا۔ کھالے کے بقول نورن آغا 45-47 کے سن میں تھا۔ وجیح انسان تھا، عمدہ پوشاک زیب تن کرتا اور شیریں باتیں کر کے مریدوں کے دل موہ لیتا۔ اس کام میں چرب زبانی سے بڑا کوئی ہتھیار کارگر نہیں ہوتا۔ کھالے نے مجھے یہ بتا کر حیران کر دیا کہ سردار حیدر خان کو معلوم ہو گیا تھا کہ اس کی بیٹی میڈم شکیلہ کی تحویل سے نکل کر میاں دلبر حسین کے ہاتھ لگ گئی تھی۔ وہ کئی بار میاں صاحب کے دربار میں حاضری دے چکا تھا، مگر ہر بار مایوس لوٹا تھا۔ کھل کر میاں صاحب پر الزام عائد نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا، اور اس میں اپنے سے بڑے جاگیردار پر اپنے مخصوص جابرانہ انداز میں چڑھ دوڑنے کی ضرورت نہیں تھی۔ البتہ اس نے اپنے ہرکاروں کو میاں صاحب کے اطراف چوکس کر رکھا تھا، جو اسے پل پل کی خبر دے رہے تھے۔ خالے کو یہ باتیں کیسے معلوم ہوئی، اس نے میرے استفسار کے باوجود نہیں بتایا۔ مجھے بھی آم کھانے سے غرض تھی، پیڑ گننے سے نہیں۔ اسپتال میں ایک نیا ڈاکٹر تعینات ہو گیا تھا، جو فیروزی رنگ کی سوزوکی کار پر ہر صبح 10 بجے کے قریب پہنچتا تھا اور 1-1:30 بجے واپسی کی راہ پکڑتا تھا۔ وہ خاصا کم عمر تھا۔ خالے نے اس کی صورت کا بھی نقشہ کھینچا، جس سے مجھے پتا چل گیا کہ وہ بمشکل 5 فٹ قد والا مختصر الوجود شخص تھا، جس نے غالباً ہاؤس جاب کے بعد ادھر کا رخ کیا تھا۔ یارن خان کے بارے میں بتایا کہ وہ کچھ عرصہ قبل لاہور سے آیا تھا۔ اس کے ساتھ معمول کے نوکر چاکر تھے۔ حسب سابق اس نے کسی کو منہ نہیں لگایا تھا، بلکہ حویلی میں ایک طرح سے مقید ہو کے رہ گیا تھا۔ مراد بخش دیوانہ اپنا زیادہ تر وقت وہیں گزارتا تھا۔ اسے اچھا سامع میسر آ گیا تھا۔ اس نے کہا، دیکھ شہرے، میں مانتا ہوں کہ تو بہت اونچی پروازیں کرنے لگا ہے، مجھ سے زیادہ پڑھا لکھا بھی ہے، اور تیری مالکن کو ہتھیلی پر سرسوں جمانے کا ہنر بھی آتا ہے۔ اور ایک بات کان کھول کے سن لو، تم نے اور تمہاری مالکن نے احمقانہ قدم اٹھایا ہے۔ کیا مطلب؟ وہ مطلب ظاہر ہے کہ تو تمہیں اندازہ ہو گئی کہ یارن خان نے اپنے حویلی میں مال چھپا کر نہیں رکھا ہوگا۔ اس نے یقینی طور پر یہاں سے دور کسی اڈے پر ان ماں بیٹے کو رکھا ہوگا۔ خان کے کسی بھی اڈے کا کسی کو علم نہیں ہے۔ اول تو وہ اس علاقے میں کوئی غلط کام کرتا نہیں، اگر کرتا ہے تو کسی کو رازدار نہیں بناتا۔ یعنی تم اس کے کسی نوکر سے کوئی معلومات حاصل نہیں کر سکتے۔ اس کا پیچھا کرنے کے لیے تمہارے پاس کوئی گاڑی نہیں ہے، جبکہ اس کے پاس 4 ویل گاڑی ہے۔ فرض کیا تمہیں مطلوبہ معلومات حاصل ہو بھی جائے تو بتاؤ کیا کرو گے؟ کیا خان پر ہاتھ ڈالو گے یا ملتان جا کر اپنی مالکن کو رپورٹ دو گے؟ لامحالہ سی بات ہے کہ مجھے میڈم کو رپورٹ دینا ہوگی، تب تک وہ تمہارے مطلوبہ افراد کو کسی دوسرے ٹھکانے پر منتقل کر دے گا۔ تو پھر کیا کرنا چاہیے مجھے؟ تمہیں نورپور کی سیر کر کے لوٹ جانا چاہیے، وہاں سے تیار ہو کر آؤ اور یارن خان پر ڈائریکٹ ایکشن کرتے ہوئے اپنے مدعے تک پہنچو۔ مگر میڈم ایسا نہیں چاہتی۔ کیوں؟ کیا وہ ڈرتی ہے خان سے، یا تمہیں آگ میں جھونکنا چاہتی ہے؟ میں نے بات ٹالی، ہاں شاید اس نے میرے ذمہ لگایا ہے کہ میں خان کے ٹھکانوں کی ٹو لگاؤں۔ وہ سوچ میں مستغرق ہو گیا۔ میں وقت ضائع کیے بغیر رات کو ہی یارن خان کی حویلی میں جانا چاہتا تھا، مگر خالہ اس حق میں نہیں تھا۔ اس کا موقف تھا کہ مجھے رات کو وہاں جا کر کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں مل سکتی۔ مجھے اگلے دن نورپور میں سامان بیچنے کے دوران حویلی کی سنگن لینی چاہیے اور دیکھ بھال کر کوئی قدم اٹھانا چاہیے۔ مجھے ہتھیار ڈالنا پڑے اور آدھی رات کے بعد سونا پڑا۔ البتہ یہ طے پا گیا کہ اگلے دن وہ اپنے معمول کے مطابق ویگن کو چوک قریشی لے جائے گا، ڈرائیور کا بندوبست کرے گا، بقیہ آدھا دن میری معاونت کرے گا۔
ہم دونوں مراد بخش دیوانے کے یہاں جائیں گے، وہ اسے کرے دے گا، میں سنوں گا۔ امید تھی کہ اس سے کوئی کارآمد بات سننے کو مل جائے گی۔ نیند آنے لگی، تاہم میں تن آسان نہیں تھا، کیونکہ مجھے پٹھانوں کے روایتی لباس میں بڑی الجھن ہو رہی تھی۔ ناک کے اسپرنگ اور گالوں سے چپکی ہوئی داڑھی الگ پریشان کر رہی تھی، مگر میں ان بہروپی معاونین سے گلو خلاصی کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا۔